بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ آج بات کریں گے درود ابراہیمی کے بارے میں، وہ غلطیاں جو عوام کثرت سے کر رہی ہے اور پتہ بھی نہیں ہے۔ تو درود ابراہیمی میں سب سے زیادہ غلطی کون سی کرتے ہیں لوگ؟ اللہم، صحیح ورڈز، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، اوکے، اللہم غلط، لام کے اوپر کھڑی زبر ہے، وہی کھڑی زبر جو اللہ کے نام کے اوپر ہم دیکھتے ہیں۔ اس کھڑی زبر کا قاعدہ یہ ہوتا ہے کہ اس کو ہم دو حرکت کے برابر کھینچیں گے، ایک حرکت دو، اللہم، اوکے، اللہم غلط، اللہم صلی علی، صلی، لام زیر لی ہوتا ہے، لام زیر لے نہیں ہوتا، صلی نہ پڑھا، صلی پڑھتے ہیں، صلی نہیں ہے، مجہول غلطی ہے، اللہم صلی علی، اوکے، آگے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وعلی آلی، لی، لے نہیں پڑھیں گے، وعلی آلی پڑھتے ہیں، وعلی آل محمد، آلی نہیں ہے، اوکے، لی، کما صلیت علی ابراہیم، کما صلیت نہیں پڑھتے لوگ، کما صلیت، لے نہیں ہوتا، لام زبر یا لئی ہوتا ہے، لئی، اوکے، لے غلط، کما صلیت علی ابراہیم، اس علی کے اوپر آلہ نہیں، آلہ لوگ عین کو کھینچ رہے ہوتے ہیں، لا کو نہیں کھینچتے، لا کو، تو لا کے اوپر آپ کو کھڑی زبر نظر آئے گی، وہاں اس کو دو حرکت کے برابر کھینچنا ہے، اوکے، کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم، آلی، اس آ کو بھی نہیں کھینچتے، آ کے اوپر بھی کھڑی زبر ہے، اس کو کتنا کھینچیں گے، بتا دیا، دو حرکت کے برابر، آل ابراہیم، انک حمید مجید، انک حمید مجید پڑھتے ہیں، حمی نہیں ہے، میم کے نیچے جب زیر آئے گی تو کیا ہوگا، می، آگے یا سکونہ ہے، میم زیر یا می ہوگا یا میم زیر یا می ہوگا، می ہوگا نا، می تو نہیں ہے، سب پڑھ رہے ہیں، انک حمید مجید، جن ورڈز کو میں کھینچ رہا ہوں کوشش کریں آپ بھی ان کو کھینچ کر پڑھیں، جنہیں نہیں کھینچ رہا انہیں نہیں کھینچے بالکل بھی، اوکے، تو اس کے بعد اللہم بارک، ریک، ریک پڑھتے ہیں لوگ، غازر ری ہے، غازر رے نہیں ہے، غازر ری، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد، پھر وہی غلطیاں، وعلی آل محمد نہیں پڑھیں گے، وعلی آل محمد، اوکے، وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم، یہ میں ملا کے پڑھ رہا ہوں کیونکہ آپ کو سمجھ میں ہے، ورنہ اگر وقف کریں گے تو علی ابراہیم ہو جائے گا، ہیما نہیں، آپ کو سمجھانے کے لیے، وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اوکے، حمید مجید نہیں پڑھیں گے، حمید مجید، میرا خیال میں اتنا سبق کافی، اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔